अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? मैं हूं आपका दोस्त अशारिफ खालिद एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। पाकिस्तान सुपर 8 में अपना दूसरा गेम कल इंग्लैंड के खिलाफ खेलेगा पार्कले स्टेडियम में। पार्कले स्टेडियम वो स्टेडियम है जो कि बैटर्स के लिए काफ़ी सूटेबल है। इस ग्राउंड पे जो है वो बॉल जो है वो बैट पे काफ़ी अच्छे से आती है। इस ग्राउंड के अगर मैं थोड़ा सा रिकॉर्ड की बात करूं, हिस्ट्री की बात करूं, तो इस ग्राउंड पे जो है वो सबसे हाईएस्ट स्कोर T20 फॉर्मेट में वो 263 है, जो कि ऑस्ट्रेलिया ने बनाया था अगेंस्ट श्रीलंका इन 2016, जिसमें जो है वो ग्लेन मैक्सवेल हाईएस्ट रन स्कोरर रहे थे। 145 रन्स उन्होंने बनाए थे। अगर मैं इस ग्राउंड की जो है वो हिस्ट्री की बात करूं, तो टोटल जो है इस ग्राउंड पे 32 T20 इंटरनेशनल मैचेस खेले गए हैं और 17 जो हैं वो पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीते हैं और 15 जो हैं वो दूसरी बैटिंग करने वाली टीम ने जीते हैं। इंग्लैंड ने जो है वो अपना पहला मैच अगेंस्ट श्रीलंका जीता है और इस तरह से जो उनका कॉन्फिडेंस लेवल है वो काफ़ी हाई हो गया होगा। ऑल दो बैटिंग में उन्होंने इतना कुछ खास किया नहीं, लेकिन बॉलिंग में जिस तरह से उन्होंने श्रीलंका को ऑल आउट किया है सिर्फ 95 रन्स पर, तो वो काबिल तारीफ़ है। और श्रीलंका ने जो है वो बहुत ही डिसअपॉइंटिंग परफॉर्मेंस शो की है। इंग्लैंड ने जो है उनकी बैटिंग की अगर मैं बात करूं तो उन्होंने कुछ इतना कोई ख़ास उनकी बैटिंग में है नहीं। एक फिल शॉर्ट है जिसने वो 62 रन्स बनाए अगेंस्ट श्रीलंका कल वाले मैच में। जॉस बटलर उसकी तो कोई फॉर्म है ही नहीं बिल्कुल भी, और उनके अलावा जो है नीचे से उनका विल जैक्स है। विल जैक्स ने जो है वो ऑलराउंड परफॉर्मेंसेस वो दिखा रहा है, जिसकी वजह से जो है वो इंग्लैंड काफ़ी हेल्प मिल रही है। लेकिन ओवरऑल अगर मैं इंग्लैंड की बैटिंग को एनालाइज करता हूँ तो फिल सॉल्ट भी उसकी जो है वो पहली 50 आई है इस T20 वर्ल्ड कप में, तो वो भी ऑन एंड ऑफ ही चल रहा है। जॉस बटलर बिल्कुल भी उसकी कोई फॉर्म नहीं है, बिल्कुल पता नहीं वो पिछले 3-4 साल से जो है वो इंग्लैंड की टीम में है, लेकिन उसकी कोई ऐसी परफॉर्मेंस है नहीं जो हमें थ्रेटनिंग साबित हो। जैकब बेथल उसने स्टार्ट में जो है वर्ल्ड कप के स्टार्ट में काफ़ी अच्छी बैटिंग की थी और इंग्लैंड की तरफ से हाईएस्ट रन स्कोरर बन गया था T20 वर्ल्ड कप में, लेकिन उसके बाद से फिर वो भी जो है वो बिल्कुल ही ऑन ऑफ हो गया। और अगर मैं टॉम बेंटन की बात करूं तो उसने स्कॉटलैंड के अगेंस्ट बैटिंग अच्छी की थी और इटली के अगेंस्ट बैटिंग अच्छी की थी, उसके अलावा उसका कोई इतना ख़ास रोल है नहीं। विल जैक्स की बात करूं, विल जैक्स एक हम कह सकते हैं कि वो ऑलराउंड परफॉर्मेंसेस दिखा रहा है और जिसकी वजह से जो है वो इंग्लैंड की टीम यहाँ तक पहुँची। तो इंग्लैंड की टीम यहाँ तक पहुँचने में विल जैक्स का बहुत बड़ा रोल है। अगर मैं इंग्लैंड की बॉलिंग की बात करूं तो वो कदरे बेहतर हम कह सकते हैं, हमें थोड़ी नज़र आ रही है जिस तरह से उन्होंने बॉलिंग की अगेंस्ट श्रीलंका। आदिल रशीद ने 2 विकेटें ली, विल जैक्स ने 3 विकेटें ली और जोफ्रा आर्चर ने 2 विकेटें ली। तो इस तरह से जो है वो उनकी जो बॉलिंग है वो थोड़ी सी हमें नज़र आ रही है और स्पिनर्स का बहुत बड़ा हमने रोल देखा है कैंडी में पार्कले स्टेडियम में। श्रीलंका के चाहे वो स्पिनर्स हों चाहे वो इंग्लैंड के स्पिनर्स हों, पाकिस्तान जो है वो स्पिनर्स के अगेंस्ट स्ट्रगल करता है। पाकिस्तान के अगेंस्ट आदिल रशीद ने जो है वो सबसे ज़्यादा विकेटें ली हैं इंग्लैंड की तरफ से, 22 विकेटें उन्होंने हासिल की हैं। और पाकिस्तान की तरफ से जो इंग्लैंड के अगेंस्ट सबसे ज़्यादा रन्स बनाए T20 फॉर्मेट में वो बाबर आजम ने बनाया 660 रन्स 144 के स्ट्राइक रेट से। तो बाबर आजम के पास भी एक बहुत अच्छा मौका है और ये जो कंडीशंस हैं ये बाबर आजम के लिए काफ़ी सूटेबल कंडीशंस है, क्योंकि बैटर्स के लिए कंडीशंस काफ़ी सूटेबल हैं। तो बाबर आजम के लिए बहुत अच्छा मौका है कि अब आने वाले मैचेस में अपनी टीम को अपने बैट से जो है वो फ़ायदा दें और अपनी जो परफॉर्मेंस से जो साबित करें कि अपनी जितनी भी जो बातें चल रही थी हैं आजकल बाबर आजम के बारे में, ये अपनी परफॉर्मेंस से उसको गलत साबित करें। बाबर आजम के लिए बहुत बड़ा मौका है। सुपर 8 का स्टेज बहुत बड़ा स्टेज होता है और इस चीज़ से बाबर आजम का जो है आगे फैसला हो जाएगा कि बाबर आजम जो है T20 वर्ल्ड कप तो आखिरी है, T20 वर्ल्ड कप तो बाबर आजम का मोस्ट लाइकली आखिरी, लेकिन इस चीज़ से फैसला ये भी हो जाएगा कि बाबर आजम क्या T20 फॉर्मेट में आगे कंटिन्यू कर पाएंगे या नहीं। तो बाबर आजम के लिए बहुत एक आइडियल कंडीशंस हैं और जिस तरह से साइम अयूब की अगर मैं बात करूं, साइम अयूब के लिए भी आइडियल कंडीशंस हैं इस
گراؤنڈ میں پرفارم کرنے کے لیے، انہوں نے پرفارم ان کو کرنا پڑے گا۔ بیٹ پہ بال بڑے اچھے سے آتا ہے، تو ان کو اپنی کنڈیشنز کے حساب سے جو ہے وہ ان کو گراؤنڈ مل گیا ہے، اور اب ان کا کام ہے کہ ہم اس گراؤنڈ پہ کیسے وہ بیٹنگ کرتے ہیں۔ سائم ایوب، وہ سائم ایوب کی بھی کافی اگر میں بات کروں تو سائم ایوب کی بھی کوئی خاص پرفارمنسز ہیں نہیں اس T20 ورلڈ کپ میں۔ صاحبزادہ فرحان جو ہیں وہ بڑے ہی اچھے ردم میں نظر آ رہے ہیں، پاکستان کی طرف سے ہائیسٹ رن سکورر ہیں اس T20 ورلڈ کپ میں، 220 رن۔ تو صاحبزادہ فرحان کے لیے تو یہ آپ کہہ سکتے ہیں بہت ہی آسان آئیڈیل جو ہے وہ کنڈیشنز ہیں، اور وہ اس پہ بہت زیادہ رنز بھی سکور کر سکتے ہیں۔ تو اگر میں اوور آل پاکستان کی ٹیم کی بات کروں تو جو چیزیں ہم پہلے سے کہتے ہوئے آ رہے ہیں، وہ ہی چیزیں ہم کافی دفعہ یہ کہہ چکے ہیں کہ آپ کو 2 جینون فاسٹ بولرز کھلانے ہی کھلانے ہیں۔ اب آپ کس کو باہر کرتے ہیں، یا آپ کو فہیم اشرف کو باہر کرنا پڑے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ فہیم اشرف کو اگر آپ میچ کے لیے باہر کر دیں گے، اس کی جگہ نسیم شاہ کو لے آئیں گے تو کوئی ایشو نہیں بن جائے گا۔ دوسری طرف اگر میں بات کروں فخر زمان کی، تو فخر زمان کو آپ نے کیا فخر زمان جو ہے وہ کھیلیں گے کل کے میچ میں؟ یہ بہت بڑا جو سوال ہے، کیونکہ وہ نیوزی لینڈ کے اگینسٹ تو میچ ہی نہیں ہوا تھا، تو وہ ان کی باری نہیں آئی تھی۔ تو اب انگلینڈ کو جو ہے آپ نے میں تھوڑا انگلینڈ کو لائٹ لے رہا تھا، لیکن جس طرح کہ انہوں نے پرفارمنس دی ہے تو انگلینڈ کو جو ہے آپ نے لائٹ نہیں لینا، کیونکہ ان کی بالنگ جو ہے وہ سپنرز ان کے کافی اچھا کر رہے ہیں، چاہے وہ عادل رشید ہو، چاہے وہ ڈاسن ہو، چاہے وہ آپ کا ول جیکس ہو، تو ان کا اسپننگ ڈپارٹمنٹ اچھا کر رہا ہے، اور وہ بھی 2 جینون فاسٹ بولرز کھلا رہے ہیں، جوفرا آرچر اور جیمی اوورٹن۔ تو آپ کو بھی مجھے سمجھ نہیں آتی کیا مسئلہ ہے کہ آپ 2 جینون فاسٹ بولرز نہیں کھلا رہے۔ بہرحال آپ کو نسیم شاہ کو لانا پڑے گا ٹیم میں، اب آپ کو محمد نواز کی جگہ لانا ہے، یا فہیم اشرف کی جگہ لانا ہے، یا شاداب کی جگہ لانا ہے، وہ آپ کی مرضی ہے۔ اور ابرار احمد کو بھی ٹیم میں لانا ہوگا، اب اس کو بھی دیکھنا ہے کہ آپ نے کیسے ایڈجسٹ کرنا ہے۔ اور دوسری طرف اگر میں بات کروں پاکستان کے لیے تو کافی یہ بڑا موقع ہے، اور پاکستان اگر کل کا میچ جیت گیا تو پاکستان کے لیے کافی جو ہے وہ ایک ڈور کھل جائے گا سیمی فائنلز کا۔ اور کیونکہ سری لنکا جو ہے وہ اس طرح سے فارم میں نہیں ہے، مطلب اس کی جو 2 میچز پیچھے ہارتے ہوئے آ رہے ہیں، تو اس چیز کے لیے تو اگر میں بات کروں تو پاکستان اس چیز کو دیکھتے ہوئے اگر میں بات کروں تو پاکستان کے لیے تو ہے یہ کافی بڑا جو ہے وہ موقع ہو جائے گا، کافی جو ہے وہ چیزیں آسان ہو جائیں گی پاکستان کے لیے، کیونکہ اگر پاکستان کل کا میچ جیت جاتا ہے تو پاکستان کے ہوں گے 2 پوائنٹس، اور پاکستان جو ہے اگر کل کا میچ جیت جاتا ہے تو 2 پوائنٹس لے کر پاکستان ٹاپ پر چلا جائے گا۔ ٹاپ پر کس طرح جائے گا اپنے ٹیبل میں؟ کیونکہ پہلا میچ جو تھا وہ نیوزی لینڈ کے اگینسٹ تھا، وہ بارش کی وجہ سے نہیں ہوا، 1 پوائنٹ دونوں ٹیموں کو مل گیا، پاکستان کا 1 پوائنٹ ہو گیا۔ اگر کل کا میچ پاکستان جیت جاتا ہے انشاءاللہ، تو پاکستان کے ہو جائیں گے 3 پوائنٹ، انگلینڈ کے 2 پوائنٹ ہو جائیں گے، نیوزی لینڈ کا 1 پوائنٹ ہو جائے گا، اور سری لنکا کے 0 پوائنٹس ہو جائیں گے۔ تو اگر اگلے میچ میں، یعنی کہ اگر پاکستان اور سری لنکا والے میچ میں اگر فار ایگزامپل ہم کہہ سکتے ہیں اگر بارش بھی ہو جاتی ہے، اور اگر اب پاکستان اپنا 1 میچ جیتا ہوگا انگلینڈ سے، تو پوائنٹس پاکستان کے جو ہیں وہ 1 پوائنٹ وہ دونوں کو مل جائے گا، تو پوائنٹس پھر بھی پاکستان کے جو ہیں وہ زیادہ ہی رہیں گے، 4 پوائنٹس ہو جائیں گے، اور انگلینڈ کے 2 پوائنٹس ہو جائیں گے۔ اور اسی طرح سے جو ہے وہ اگر نیوزی لینڈ جو ہے وہ اگر نیوزی لینڈ انگلینڈ کو ہرا دیتی ہے تو اس گروپ سے جو 2 ٹیمیں جائیں گی، اگر نیوزی لینڈ بھی انگلینڈ کو ہرا دیتی ہے تو اس گروپ سے جو ہے 2 ٹیمیں جائیں گی، یعنی کہ پاکستان اور نیوزی لینڈ، کیونکہ پاکستان کے اپنے پوائنٹس پہلے ہیں تو 4 پوائنٹس، اور اگر نیوزی لینڈ سری لنکا کو بھی ہرا دیتی ہے تو سری لنکا کے لیے تو بالکل ہی آپ کہہ سکتے ہیں سفر ختم ہو جائے گا۔ تو یہ چیزیں ہیں، پاکستان کو کل کا میچ جیتنا پڑے گا اگر ان کو اپنا جو سیمی فائنل کا سپورٹ ہے وہ تھوڑا پکا کرنا ہے، کیونکہ اگر پاکستان نے کل انشاءاللہ انگلینڈ کو ہرا دیا تو میرا نہیں خیال سری لنکا کے اگینسٹ کوئی اتنی مشکلات کا پاکستان کو سامنا کرنا پڑے گا۔ پلینگ 11 کی اگر میں بات کروں پاکستان کی، تو جیسا کہ میں نے پہلے کہا 2 جینون فاسٹ بولرز آپ کو کھلانے ہی پڑیں گے، اگر نہیں کھلاتے تو وہ پھر آپ کے لیے بہت
نقصان دہ چیز ہو جائے گی. آپ کو لازمی جو ہے وہ 2 جینون فاسٹ بولرز کھلانے پڑیں گے. اور یہ جو کینڈی کا پارکلے کا گراؤنڈ ہے، جیسے کہ میں نے پہلے کہا 263 کا ان کا ہائیسٹ جو سکور ہے. تو اگر آپ کو فار ایگزامپل اگر آپ سلمان علی آغا پہلے ٹاس جیتتا ہے تو میرے حساب سے تو اس گراؤنڈ پہ پہلے بیٹنگ ہی کرنی چاہیے. بیٹنگ کس لحاظ سے؟ ایک تو پچ کنڈیشنز اچھی ہیں، دوسری طرف اگر ہم چیزنگ کی طرف جاتے ہیں تو چیزنگ میں ہم جو ہے ہمیشہ انڈر پریشر آ ہی جاتے ہیں. ہم نے انڈیا کے اگینسٹ بھی دیکھا، ہم نے نیدرلینڈس کے اگینسٹ بھی دیکھا. حالانکہ وہ پچ ایسی نہیں تھی کہ آپ نے جو ہے وہ بالکل ہی آپ لیٹ جائیں، لیکن ہمارے تو ہیں انڈر پریشر آ جاتے ہیں. تو ہمیں اگر ٹاس جیت کر ہمیں بیٹنگ ہی کرنی ہوگی، کیونکہ ہم پہلے اگر ہم بعد میں چیزنگ کی طرف جاتے ہیں تو یہ چیز جو ہے ہم انڈر پریشر آ جائیں گے. اور ان کے جو اسپنر جس طرح سے کر رہے ہیں تو وہ ہمیں جو ہے اسپیشلی عادل رشید، تو وہ پاکستان کو انڈر پریشر لا سکتے ہیں. تو پاکستان کے لیے جو ہے سب سے آئیڈیل چیز یہی ہے کہ ٹاس جیتیں اور پہلے بیٹنگ کریں، ایک اچھا رنز جو ہیں وہ ٹوٹل بورڈ پہ لگائیں، اور پھر آرام سے جو ہے ان کے اسپنرز ہمارے ماشاء اللہ سے ایسے ہیں کہ وہ جو ہیں ان کو پکڑ سکتے ہیں انگلینڈ کی بیٹنگ. اور ان کی بیٹنگ کو میں نے جیسے کہ پہلے آپ کو بتا دیا کہ اتنی ان کی کوئی خاص بیٹنگ ہے نہیں. نیچے سے ایک ول جیکس کچھ کر رہے اور 1-2 میچز میں جو ہے وہ فل سالٹ نے جو ہے وہ کچھ پرفارم کیے. تو یہ چیزیں جو ہے وہ آپ دیکھ لیں. آپ نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ ہی کرنی ہے، اور بیٹنگ ہی آپ کے لیے سب سے سوٹیبل چیز ہے. آپ 190-200 تک رنز کریں اور پھر جو ہے ان کو اگلی بیٹنگ کو جو ہے وہ ریسٹرکٹ کریں. تو یہ چیزیں جو ہیں آپ کو کرنی پڑیں گی. اور کل کا میچ اگر آپ جیت گئے تو پھر آپ کے لیے تو بلے بلے ہو جائیں گے. تو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں. انشاءاللہ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.